بسم الله الرحمن الرحيم. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا، واتقوا الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. اب خدا نے تم سے اپنے حکم کی سختی میں تخفیف کر دی اور دیکھ لیا کہ تم میں یقیناً کمزوری ہے، تو اگر تم لوگوں میں سے ثابت قدم رہنے والے 100 ہوں گے تو 200 کافروں پر غالب رہیں گے، اور اگر تم لوگوں میں سے ایسے 1000 ہوں گے تو خدا کے حکم سے 2000 کافروں پر غالب رہیں گے، اور جنگ کی تکلیفوں کو جھیل جانے والوں کا خدا ساتھی ہے. کوئی نبی جب تک کہ روئے زمین پر کافروں کا خون نہ بہائے اس کے یہاں قیدیوں کا رہنا مناسب نہیں. تم لوگ تو دنیا کے ساز و سامان کے خواہاں ہو، اور خدا تمہارے لیے آخرت کی بھلائی کا خواہاں ہے، اور خدا زبردست حکمت والا ہے. اور اب خدا کی طرف سے پہلے ہی اس کی معافی کا حکم نہ آ چکا ہوتا تو تم نے جو بدر کے قیدیوں کے چھوڑ دینے کا بدلہ فدیہ لیا تھا اس کی سزا میں تم پر بڑا عذاب نازل ہو کر رہتا. تو خیر، جو ہوا سو ہوا. اب تم نے جو مال غنیمت حاصل کیا ہے اسے کھاؤ، وہ تمہارے لیے حلال طیب ہے، اور خدا سے ڈرتے رہو، بے شک خدا بڑا بخشنے والا مہربان ہے. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو قیدی تمہارے قبضے میں ہے ان سے کہہ دو کہ اگر خدا تمہارے دلوں میں نیکی دیکھے گا تو جو مال تم سے چھین لیا گیا ہے اس سے کہیں بہتر تمہیں عطا فرمائے گا، اور تمہیں بخش بھی دے گا، اور خدا تو بڑا بخشنے والا مہربان ہے.
اور اگر یہ لوگ تم سے فریب کرنا چاہتے ہیں تو خدا سے پہلے ہی فریب کر چکے ہیں، تو اس کی سزا میں خدا نے ان پر تمہیں قابو دے دیا، اور خدا تو بڑا واقف کار حکمت والا ہے۔ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور اپنے اپنے جان و مال سے خدا کی راہ میں جہاد کیا، اور جن لوگوں نے ہجرت کرنے والوں کو جگہ دی اور ہر طرح ان کی خبر گیری کی، یہی لوگ ایک دوسرے کے باہم سرپرست و دوست ہیں۔ اور جن لوگوں نے ایمان تو قبول کیا اور ہجرت نہیں کی، تو تم لوگوں کو ان کی سرپرستی سے کچھ سروکار نہیں، یہاں تک کہ وہ ہجرت اختیار کریں۔ اور ہاں، مگر دینی امر میں تم سے مدد کے خواہاں ہوں تو تم پر ان کی مدد کرنی لازم و واجب ہے، مگر ان لوگوں کے مقابلے میں نہیں جن میں اور تم میں باہم صلح کا عہد و پیمان ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو خدا سب کو دیکھ رہا ہے، اور جو لوگ کافر ہیں وہ بھی باہم ایک دوسرے کے سرپرست ہیں۔ اگر تم اس طرح مدد نہ کرو گے تو روئے زمین پر فتنہ برپا ہو جائے گا اور بڑا فساد ہوگا۔ اور جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور خدا کی راہ میں لڑے بھیڑے، اور جن لوگوں نے ایسے نازک وقت میں مہاجرین کو جگہ دی اور ان کی ہر طرح کی خبر گیری کی، یہی لوگ سچے ایماندار ہیں، انہی کے واسطے مغفرت اور عزت و آبرو والی روزی ہے۔ اور جن لوگوں نے صلح حدیبیہ کے بعد ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ مل کر جہاد کیا، وہ لوگ بھی تمہی میں سے ہیں، اور صاحبان قرابت خدا کی کتاب میں باہم ایک دوسرے کے بنسبت اوروں کے زیادہ حقدار ہیں، بے شک خدا ہر چیز سے خوب واقف ہے۔ اعوذ باللہ من غضب الجبار۔ اے مسلمانوں، جن مشرکوں سے تم لوگوں نے صلح کا عہد و پیمان کیا تھا، اب خدا اور اس کے رسول کی طرف سے ان سے یکدم بیزاری ہے، تو اے مشرکوں، بس تم 4 مہینے ذیقعدہ، ذی‌الحجہ، محرم، رجب، تو چین سے بے خطر روئے زمین میں سیر و سیاحت کر لو، اور یہ سمجھے رہو کہ تم کسی طرح خدا کو عاجز نہیں کر سکتے، اور یہ بھی کہ خدا کافروں کو ضرور رسوا کر کے رہے گا، اور خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے حج اکبر کے دن تم لوگوں کو منادی دی جاتی ہے کہ خدا اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشرکوں سے بیزار اور الگ ہے، تو مشرکوں، اگر تم لوگوں نے اب بھی توبہ کی تو تمہارے حق میں یہی بہتر ہے، اور اگر تم لوگوں نے اس سے بھی منہ موڑا تو سمجھ لو کہ تم لوگ خدا کو ہرگز عاجز نہیں کر سکتے۔ اور جن لوگوں نے کفر اختیار کیا، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔